الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مختلف ممالک میں اب ایسے مساج سینٹرز کھل رہے ہیں جہاں سانپوں اور استوں کے ذریعے جسم کا مساج کیا جاتا ہے، بشرطے کہ مساج کروانے والے کو اس سے خوف نہ آتا ہو. برسوں پہلے انڈونیشیا کے جزیرے بالی سے شہرت پانے والا سانپ کا مساج آج کئی ممالک میں کیا جا رہا ہے، جن میں امریکہ، برطانیہ، جرمنی، اسرائیل اور فلپائن شامل ہیں. خدمات اور فیس کے تھوڑے بہت فرق کے ساتھ اس طرح کے تمام مساج سینٹروں میں غیر زہریلے سانپ اور بے زر اسدے رکھے جاتے ہیں، اور جس طرح کا مساج درکار ہوتا ہے اسی حساب سے سانپ یا اسدے کی قسم اور جسامت کا انتخاب کیا جاتا ہے.